नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में बहुत सारे अंबिया के किस्सों को बयान किया गया है। जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का एक पूरा वाक़या बयान किया गया है, उसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया है। तो हम आज हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ये के ऊपर बात करेंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या सूरह अल-कहफ़ में बयान किया गया है। कुरान मजीद में आपका नाम मुबारक नहीं लिया गया है, लेकिन सही बुखारी की हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम खिज़र अलैहिस्सलाम ज़िक्र किया है। तो हम आज सही बुखारी की हदीस से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या तफसील से बयान करेंगे इंशाअल्लाह। हामिदुन सल्ली अला रसूलिल करीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए हमसे बयान किया कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को खड़े होकर खिताब फरमा रहे थे कि उनसे पूछा गया कि कौन सा शख्स सबसे ज़्यादा इल्म वाला है। उन्होंने फरमाया कि मैं। इस पर अल्लाह ताला ने उन पर अता फरमाया, क्योंकि उन्होंने इल्म की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ नहीं की। अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि क्यों नहीं, मेरा एक बंदा जहाँ दो दरिया आकर मिलते हैं वहाँ रहता है और तुमसे ज़्यादा इल्म वाला है। उन्होंने अर्ज़ किया, ऐ रब्बुल आलमीन, मैं उनसे किस तरह मिल सकता हूँ। सुफियान ने अपनी रिवायत में यह अल्फाज बयान किए कि ऐ रब वकैफ़ ली बिही। अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक मछली पकड़कर उसे अपने थैले में रख लेना, जहाँ वह मछली गुम हो जाए बस मेरा वह बंदा वहीं तुमको मिलेगा। बाज़ दफ़ा रावी ने बजाय फ़हवा सुम्मो के फ़हवा सुम्मा हो कहा। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम ने मछली ले ली और उसे एक थैले में रख लिया। फिर वह एक उनके रफ़ीक सफ़र यूशा बिन नून रवाना हुए। जब यह चट्टान पर पहुँचे तो सर से टेक लगा ली। मूसा अलैहिस्सलाम को नींद आ गई और मछली तरफ कर निकली और दरिया के अंदर चली गई और उसने दरिया में अपना रास्ता बना लिया। अल्लाह ताला ने मछली से पानी के बहाव को रोक दिया और वह मेहराब की तरह हो गई। उन्होंने वाज़े किया कि यूँ मेहराब की तरह। फिर ये दोनों उस दिन और रात के बाकी हिस्से में चलते रहे। जब दूसरा दिन आया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रफ़ीक सफ़र से फरमाया कि अब हमारा खाना लाओ, क्योंकि हम अपने सफ़र में बहुत थक गए हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त तक कोई थकान महसूस नहीं की थी जब तक वह उस मुकर्ररा जगह से आगे न बढ़ गए जिसका अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया था। उनके रफ़ीक ने कहा कि देखिए तो सही, जब चट्टान पर उतरे थे तो मैंने मछली के मुताल्लिक़ कहना आपसे भूल गया था और मुझे उसकी याद से शैतान ने गाफिल रखा और उस मछली ने तो वहीं चट्टान के करीब दरिया में अपना रास्ता अजीब तौर पर बना लिया था। मछली को तो रास्ता मिल गया और ये दोनों हैरान थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यही वह जगह थी जिसकी तलाश में हम निकले हैं। चुनांचे ये दोनों उसी रास्ते से पीछे की तरफ वापस हुए और जब उस चट्टान पर पहुँचे तो वहाँ एक बुज़ुर्ग अपना सारा जिस्म एक कपड़े में लपेटे हुए मौजूद थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया। फिर कहा कि तुम्हारे खित्ते में सलाम का रिवाज कहाँ से आ गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। उन्होंने पूछा, बनी इसराइल के मूसा? फरमाया कि जी हाँ, मैं आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि आप मुझे वह इल्म नाफ़े सिखा दें जो आपको सिखाया गया है। उन्होंने फरमाया, ए मूसा, मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है। अल्लाह ताला ने मुझे वह इल्म सिखाया है और आप उसको नहीं जानते। इसी तरह आपके पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है, अल्लाह ताला ने आपको सिखाया है और मैं उसे
نہیں جانتا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے، اور واقعی آپ ان کاموں کے بارے میں صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں جو آپ کے علم میں نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد امرہ تک، یعنی سورہ کہف میں جو آیت بیان کیا گیا ہے سورہ امرہ تک۔ آخر موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام دریا کے کنارے کنارے چلے، پھر ان کے قریب سے ایک کشتی گزری۔ ان حضرات نے کہا کہ انہیں بھی کشتی والے کشتی پر سوار کر لیں۔ کشتی والوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان لیا اور کوئی مزدوری لیے بغیر ان کو سوار کر لیا۔ جب یہ حضرات اس پر سوار ہو گئے تو ایک چڑیا آئی اور کشتی کے ایک کنارے پر بیٹھ گئی۔ اس نے پانی میں اپنی چونچ کو 1 یا 2 مرتبہ ڈالا۔ خضر علیہ السلام نے فرمایا، اے موسیٰ، میرے اور آپ کے علم کی وجہ سے اللہ کے علم میں اتنی بھی کمی نہیں ہوئی جتنی اس چڑیا کے دریا میں چونچ مارنے سے دریا کے پانی میں کمی ہوئی ہوگی۔ اتنے میں خضر علیہ السلام نے کلہاڑی اٹھائی اور اس کشتی میں ایک تختہ نکال لیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جو نظر اٹھائی تو وہ اپنی کلہاڑی سے تختہ نکال چکے تھے۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ اے آپ نے کیا کیا؟ جن لوگوں نے ہمیں بغیر کسی اجرت کے سوار کر لیا، انہی کی کشتی پر آپ نے بری نظر ڈالی اور اسے چیر دیا کہ سارے کشتی والے ڈوب جائیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ آپ نے نہایت ناگوار کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، کیا میں نے آپ سے پہلے ہی نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بے صبری اپنے وعدے کو بھول جانے کی وجہ سے ہوئی، اس لیے آپ اس چیز کا مجھ سے مواخذہ نہ کریں جو میں بھول گیا تھا، اور میرے معاملے میں تنگی نہ فرمائیں۔ یہ پہلی بات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھول کر ہوئی تھی۔ پھر جب دریائی سفر ختم ہوا تو ان کا گزر ایک بچے کے پاس سے ہوا جو دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا سر پکڑ کر اپنے ہاتھ سے دھڑ سے جدا کر دیا۔ سفیان نے اپنے ہاتھ سے جدا کرنے کی کیفیت بتانے کے لیے اشارہ کیا کہ جیسے وہ کوئی چیز توڑ رہے ہوں۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے ایک جان کو ضائع کر دیا، کسی دوسری جان کے بدلے میں بھی یہ نہیں تھا، بلا شبہ آپ نے ایک برا کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، کیا میں نے آپ سے پہلے ہی نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اچھا، اس کے بعد اگر میں آپ سے کوئی بات پوچھی تو پھر آپ مجھے ساتھ نہ لے چلیے گا، بے شک آپ میرے بارے میں حد عذر کو پہنچ چکے ہیں۔ پھر یہ دونوں آگے بڑھے اور جب ایک بستی میں پہنچے تو بستی والوں سے کہا کہ وہ انہیں اپنا مہمان بنا لیں، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ پھر اس بستی میں انہیں ایک دیوار دکھائی دی جو بس گرنے ہی والی تھی۔ خضر علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے یوں اشارہ کیا۔ سفیان نے کیفیت بتانے کے لیے اس طرح اشارہ کیا جیسے وہ کوئی چیز اوپر کی طرف پھیر رہے ہوں۔ میں نے سفیان سے مائلہ کا لفظ صرف 1 مرتبہ سنا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ لوگ تو ایسے تھے کہ ہم ان کے یہاں آئے اور انہوں نے ہماری میزبانی سے بھی انکار کیا، پھر ان کی دیوار آپ نے ٹھیک کر دی۔ اگر آپ چاہتے تو اس کی اجرت ان سے لے سکتے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بس یہاں سے میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہو گئی۔ جن باتوں پر آپ صبر نہیں کر سکے میں ان کی تعویل و توضیح اب تم پر واضح کر دوں گا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ وہ جو کشتی تھی تو چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں کام کاج کرتے تھے۔ میں نے اس میں کچھ توڑ پھوڑ کرنے کا ارادہ کر لیا کیونکہ اس کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر ایک صحیح سالم کشتی کو جبراً ضبط کر لیتا تھا، اور اس لڑکے کے ماں باپ ایمان والے تھے۔ ہمیں خوف ہوا کہ کہیں یہ انہیں اپنی سرکشی اور کفر سے عاجز و پریشان نہ کر دیں۔ اور دیوار کا قصہ
یہ ہے کہ اس شہر میں 2 یتیم بچے ہیں جن کا خزانہ ان کی اس دیوار کے نیچے دفن ہے۔ ان کا باپ بڑا نیک شخص تھا، تو میرے رب کی چاہت تھی کہ یہ دونوں یتیم اپنی جوانی کی عمر میں آ کر اپنا یہ خزانہ تیرے رب کی مہربانی اور رحمت سے نکال لیں۔ میں نے اپنی رائے سے کوئی کام نہیں کیا۔ یہ تھی اصل حقیقت ان واقعات کی جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہماری تو خواہش تھے کہ موسیٰ علیہ السلام صبر کرتے اور اللہ تعالیٰ تکوینی واقعات ہمارے لیے بیان کرتا۔ سفیان نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر رحم فرمائے، اگر انہوں نے صبر کیا ہوتا تو ان کے مزید واقعات ہمیں معلوم ہوتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر موسیٰ علیہ السلام صبر کرتے تو اللہ تعالیٰ اور واقعات ہم سے بیان کرتا۔ ناظرین اکرام، یہ چھوٹی سی ویڈیو ہماری کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں اظہار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔